Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assalamu alaikum nazirin. Astrologer Ali Zanjani, AQTV se hazir hoon. Nazirin, aalmi aur siyasi halaat pe guftugu aaj main lekar hazir hoon zaycha full moon ki roshni mein. Full moon zaycha darasal chand grahan ka bhi zaycha hai. Is zayche ke feli manhoos sitare Zohra, Mushtari aur Mareekh hain. Zohra tale puri qaum mulki maishat ke ghar Sitara, Zohra, Gharub aur Rahu se halate kiran hukumaranon ne mulki maishat IMF ke hawale karke gareeb awam ko Ramzan ke mahine mein jo tohfa diya tha aur phir Eid ke baad budget pesh karke jo Eidi di hai puri qaum pareshaniyon ki miraj par pahunch kar hukumat ki shukrguzar hai ke hukumat ka kehna hai ke awam ghabraye mat قوم میں حیات رہی تو وہ حکومتی سنہری فرمان یاد رکھے گی ساتھویں مشتری کا قیام خارجہ تعلقات ایشیائی ممالک میں خطے کی سیاسی اور جنگی صورتحال کے سبب خاصے توجہ طلب دکھائی دیتے ہیں ماضی قریب کی طرح ہماری سیاسی عسکری قیادت کو غیر ملکی جھگڑوں اور تنازوں میں اپنے قومی مفاد کے تحفظ کی ضرورت پر زور دینا ہوگا उधर तीसरे घर मरीख और غروب और رجت یافتہ عطارد ملکی سرحدوں پر کشیدگی اور اندرون ملک دہشت گردی تخریب کاری کے خدشات بھی نظر انداز نہیں کیے جا سکتے موجودہ سیاسی حکومت نے اہم ملکی سیاسی معاشی حالات میں توازن قائم نہ کیا اور اپنے اقتدار کی طوالت اور بغیر پلاننگ کے حکومت چلانے کی کوشش کی جو کہ ناکام ثابت ہو گئی حکومت کا سیاسی گراف تیزی سے گر سکتا ہے پھر زائچہ پاکستان میں زحل سیاست کا ستارہ زائچہ میں جو نواں گھر ہے یعنی عدلیہ مذہب اور قانون کا اور زائچہ کا جو دسواں گھر ہے سربراہ مملکت اور اہم سیاسی شخصیات کا مالک ہو کر آٹھویں گھر نحس 20 جنوری 2020 تک مقیم رہے گا نحس گھر ہمرا کیتو اور فل مون کے ایام میں چاند کو گرہن لگنا بڑی سیاسی شخصیات کی رسوائی سکینڈل اور ان پر کرپشن کے الزامات لگنے سے عام عوام اور خواص اپنے اپنے حالات میں مسائل پریشانیوں سے نکلنے کے لیے ہاتھ پاؤں ماریں گے تحریک انصاف کی حکومت جسے پاکستانی قوم نے بے پناہ توقعات وابستہ کر لی تھی حال اور مستقبل قریب میں بھی موجودہ سیاسی حکومت کے سربراہ عمران خان نے قوم کو اعتماد میں نہ لیا تو عوامی غم و غصہ اور اپوزیشن کا احتجاج اسمبلی اور سڑکوں کے باہر حکومت کو گرانے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگا دیں گے آسمانی کونسل پر سیاسی حکومت کے لیے مسائل پریشانیاں لیے چل رہا ہے انشاءاللہ تعالیٰ کسی نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے اجازت دیجئے اللہ حافظ